अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है आप खैराफियत से होंगे और आप देख रहे हैं आसिफ व्लॉग्स। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद आसिफ। आजकल एक इशू जो है कराची में बहुत ज़्यादा हो चुका है और मामलात ऐसे गंभीर हो गए हैं वहाँ पे कि अल्लाह माफ़ करे कि हर आए दिन जो है वारदातें हो रही हैं, छीना झपटी हो रही है, स्नैचिंग जितनी भी हो रही हैं और मोस्टली जो है वो लोग अपनी प्यारों की जो है मैयतें ही उठा रहे हैं। जैसा कि कल ही शादमान में एक इशू हुआ, उस लड़के से कुछ दिन पहले एक मोटरसाइकिल छीनी गई। दैन कल वो शादमान मोटरसाइकिल लेने गया तो फिर वो स्नैचिंग कर रहे थे मोबाइल के लिए, तो उसने मज़ाहमत की तो उसको जो है वहाँ पे गोली मार के शहीद कर दिया गया। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, उनके वालिदैन को सब्र जमील अता फ़रमाए। और अनफॉर्चुनेटली वो लड़का जो है अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था, हाफिज़ कुरान था। लास्ट 2 वीक्स अगो जो है मेरे दोस्त के क्लासमेट को भी गोली मार दी गई कैश छीनने के चक्करों में। उससे पहले बहुत सारे दोस्तों अहबाब ने अपनी कीमती अशिया से भी महरूम हुए। अब ज़रूरत इस बात की है कि या तो हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत सिंध और कराची के अंदर ख़ुसूसी तौर पर जो है वो स्ट्रिक्टनेस रखी जाए कि किस तरीके से लोग ट्रैवल कर रहे हैं, इंक्लूडिंग इसमें कराची के अपने लोग भी शामिल हैं और जो दूसरे एरियाज से आ रहे हैं वो भी इन इश्यूज़ में शामिल हैं। हम किसी पे अल्लाह ताला गलती कोताही माफ़ फरमाए, अल्लाह ताला हमारे बहतान से बचाए, ग़ीबत से बचाए। कि हम ये नहीं कह रहे कि सिर्फ कराची के लोग जो है नहीं कर रहे, दूसरे लोग आके कर रहे हैं। तो इसमें कराची के लोगों की भी कुछ इन्वॉल्वमेंट हैं। जो लोग नशे के आदी होते हैं, जो जराइम पेशा अफराद होते हैं, वो करते ही करते हैं। इट डज़न्ट मीन कि सिर्फ वो नहीं करते और दूसरे एरिया से आए लोग जो है ये मामलात पे कर रहे हैं। पहली बात तो यह है कि आजकल स्नैचिंग क्यों हो रही है, क्योंकि महंगाई है, मामलात बहुत गंभीर हो चुके हैं, आवाम पे जुल्म के पहाड़ ढाए जा रहे हैं, बिजली के बिल्स इतने आ रहे हैं, इसके अलावा पेट्रोल महंगा है, हर चीज़ महंगी हो रही है। जहाँ पे भी हम देखें बहुत ज़्यादा महंगा हो रहा है। तो अब आवाम इस मामले में क्या करे? कुछ लोग जैसी बातें डकैतियाँ डालते हैं, बट हमारी उनसे गुजारिश भी है, मेरा एक उनसे रिक्वेस्ट भी है कि खुदारा अगर आप लोग कोई जीना जबरी कर रहे हैं तो खुदारा कम से कम किसी को गोली तो ना मारें। या फिर एक ऐसा वक्त आएगा कि तमाम कराची वाले उठ के खड़े हो जाएं, अपने अपने हाथों में हथियार ले लें और वहीं पे इनकी टांगें जो है काट के इनके सर धड़ से अलग करके चौक पे लटकाए जाएं, उन डकैतों के, उन दहशतगर्दों के, उन कातलों के। तो वो ज़्यादा बेस्ट होगा। उसमें फिर ये होगा कि कराची की जो गरीब बेचारे आवाम हैं वो फिर मुकदमे भुगतेंगे और उन्हीं के चक्करों में कुछ जो है अल्लाह माफ़ करे कि जो लोग वो जुर्म के मुर्तकब भी नहीं होंगे वो भी इसकी भीड़ चढ़ जाएंगे। क्योंकि गंदम के साथ गेहूँ भी पिस जाता है, तो गेहूँ के साथ जो भी सारी चीज़ें मिसाल है। अब ये मामला जो है बहुत ही गंभीर होते जा रहे हैं। हुकूमत वक्त को चाहिए, हुकूमत सिंध को भी चाहिए कि इस पे नज़र षानी करें और इस चीज़ पे तवज्जो दें, क्योंकि मोस्टली हमारी पुलिस भी इसमें इन्वॉल्व होती है। तो बहुत सारे जो मामलात हो रहे हैं वो इस वक्त हालात कशीदा ले जा रहे हैं, जिसकी वजह से कल को यही होगा कि वही कराची में कत्ल व गारत शुरू हो जाएगी, जो कि हम नहीं चाहते कि वो चीज़ें हों। अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ अमान में रखे अहले पाकिस्तान को, अहले कराची को। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान को इस्तेकाम अता फ़रमाए और कराची के लोगों को सब्र जमील अता फ़रमाए। हमारी दुआएं, हम कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह से दुआ ही कर सकते हैं, इनसे लड़ तो नहीं सकते। तो बस ये गुजारिश थी। इसके साथ साथ अब जो हमारी जो बिरादरी है, हमारी जो कौम है, कम से कम उसको अब डिजिटलाइज होना पड़ेगा। क्योंकि मामलात जो हो रहे हैं, छीना झपटी हो रही है, कुछ भी हो रहा है, हर आए 2 दिन जो है ना दुकानों पे डाके डाले जा रहे हैं, दुकानें खाली की जा रही हैं, उनके जितने भी गलत भरे होते हैं वो उठा के ले जाते हैं। तो मैं सऊदी अरब में मुकीम हूँ, यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 4 साल से मैं यहाँ पे मुकीम हूँ। तो हम यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस यूज़ करते हैं पेमेंट्स के हवाले से, और उसको हम जो है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही सेफ़ मेथड है, जैसे कार्ड स्विप कर देना। इसके साथ STC पे है,
ہمیں کوئی بھی پیمنٹ کرنی ہے، کسی بھی شاپنگ مال میں جانا ہے، ہم نے کارڈ کی پیمنٹ یا پھر STC پے کے تھرو اس کی پیمنٹ کر دیتے ہیں. ایون ہمیں کسی دوست کو بھی پیسے بھیجنے ہیں تو ہم اس کو اس طریقے سے بھیج دیتے ہیں کہ وہ اپنا جب اس کے موبائل میں چیزیں آ جاتی ہیں، پیسے آ جاتے ہیں تو وہ اپنا کنزیوم کر لیتے ہیں. کسی بھی دکان پہ جاتے ہیں اس کو ٹرانسفر کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا حکومت پاکستان سے، اور تمام دوست بھی جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ آپ اس چیز کی پرزور مطالبہ کریں کہ اب جو ہے پاکستانی عوام کو ڈیجیٹلائز ہونا پڑے گا. پیمنٹ کے میتھڈ ہونے چاہیے ہیں، جیسے یہاں پہ STC پے ہے اس کی پیمنٹ ہوتی ہے. بینک جو ہے ایون یہاں پہ جو بینکس کے کارڈز ہیں، یہاں پہ آپ کو 1 ریال کی بھی پیمنٹ کرنی ہے تو وہ آپ کی وداؤٹ اینی فردر جو چارجز ہوتے ہیں، ایڈیشنل چارجز کے علاوہ آپ کی جو ہے پیمنٹ ہو جاتی ہے 1 ریال تک کی. اور میں نے سنا تھا کہ لاسٹ 2 ویکس اگو 2 اور 3 ویکس ہو گئے ہیں کہ پیٹرول پمپس نے جو ہے اب کارڈ سویپ کرنا بند کر دیا ہے کہ وہ کارڈ سے پیمنٹ وصول نہیں کریں گے. تو حکومت کو چاہیے کہ اس چیز کو یقینی بنائے کہ جتنے بھی شاپنگ مالز ہیں، جتنے بھی ادارے ہیں، جتنے بھی جہاں پہ سیل پرچیز ہو رہی ہے، تو کم از کم وہاں پہ ڈیجیٹل سسٹم تو ہو، وہاں پہ اس طریقے کی پیمنٹ کے سولوشنز تو ہوں جو لوگ بیچارے سامان لینے کو نکلتے ہیں، وہ راستے میں پہنچتے ہیں. اگر کوئی جس کی آمدنی 20,000 ہے، 20,000 سے جب وہ باہر نکلے گا اور 10,000 اس کے چھین گئے تو اگلا مہینہ اس کا کیسے گزارے گا؟ تو سب سے بیسٹ آپشن یہ ہے کہ عوام کو خود سٹینڈ لینا پڑے گا اس بات پہ اور ڈیجیٹلائزیشن کی طرف آنا پڑے گا. تمام چیزوں سے اویئرنیس ہونی چاہیے. پیمنٹ میتھڈ کیسے ہیں، کارڈ یوز کر رہے ہیں، ہر دکان پہ جو ہے وہ سسٹم ہونا چاہیے ہے اور ایزی وے میں ہونا چاہیے ہے. اور دوسری ٹرانزیکشن میتھڈ جو وداؤٹ چارجز ہوں تو وہ بہت ہیلپ فل ہوگا عوام کے لیے. اور جو مطلب جو لوگ بڑی رقموں کا کام کرتے ہیں تو ان کے لیے بھی ایڈوائس ہے کہ بھائی آپ کہیں سے سیل پرچیز کر رہے ہیں، کچھ ایسا کر رہے ہیں تو کم از کم آپ پے آرڈر ڈیمانڈ ڈرافٹ پریپیئر کرا کے جس کو پیمنٹ دینی ہے آپ اس کے نام سے ڈیمانڈ ڈرافٹ کرا کے اس کو جمع کرا دیں. تو وہ کیا ہے کہ آپ کی رقم بھی محفوظ ہو جائے گی، آپ کے جو ہے انشاءاللہ کوئی ڈکیتی بھی نہیں ہوگی. ہمارے دکانداروں کا بھی قصور ہے کہ وہ ڈیجیٹلائزیشن کیوں نہیں چاہتے، حالانکہ وہ ہر آئے دن دوسری تیسری دکان لوٹ رہی ہے، تباہ حال ہو رہے ہیں. کیونکہ ان کو تھوڑا سا ٹیکس دینا پڑے گا. بھائی میرے، آپ زکوٰۃ دیں، ٹیکس دیں، آپ ہی خوشحال ہوں گے نا، آپ کے گھر میں ڈکیتی نہیں پڑے گی، آپ کے معاملات ٹھیک رہیں گے، اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہوگا. جب آپ ایز ایک قوم اکٹھے ہوں گے تو لوگ بھی آگے آپ کے ساتھ اکٹھے ہی ہوں گے. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ کرنے والی ہیں، اور لوگوں کو جو دکان شاپ کیپرز ہیں، جو دکاندار حضرات ہیں، ان کو بھی ڈیجیٹلائزیشن کی طرف آنا پڑے گا. وہ اس وجہ سے نہیں آتے کہ یار ہمیں ہماری جو ہے نا انکم اس میں شو ہو جائے گی، یا بینکنگ سسٹم میں یا اینی تھنگ ایلس کسی بھی سسٹم میں شو ہو جائے گی تو ہمیں ٹیکس دینا پڑے گا. تو جب آپ ٹیکس دینے سے بھاگیں گے تو آپ کی دکان پہ ڈکیتیاں بھی ہوں گی، آپ کے گھر میں مصیبتیں بھی آئیں گی، آپ کے سارے معاملات بھی ہوں گے. کیونکہ آپ ایک سسٹم کو چیلنج کر رہے ہیں. تو آپ کا بھی کوئی وہ نہیں بنتا کہ آپ حکومت وقت سے جو ہے مطالبے کریں، رونا دھونا روئیں کہ ہم تو لٹ گئے، ہمیں سیکیورٹی نہیں دے رہے، ہمیں یہ نہیں دے رہے، وہ نہیں دے رہے. تو یہ خدارہ میری دکاندار حضرات سے اپیل ہے کہ اس چیز کو کوشش کریں، اپنے آپ کو تھوڑا ڈیجیٹلائز کریں، تھوڑا اکنامیکل چیزوں پہ لے کے آئیں، لوگوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ بولیں کہ نہیں. اگر جہاں تک مجھے اندازہ ہے، کیونکہ میں نے کچھ ٹائم پہلے ایک چیز پرچیز کرنی تھی، تو اگر 12,000 کی چیز نے کہا میں 12,500 چارج کروں گا، 500 مشین چارج کرنے کے چارجز. واٹ از دس؟ تو یہ ساری چیزیں لوگوں کو اب نکلنا ہوگا، لوگوں کو ایک پیج پہ کھڑا ہونا ہوگا، ورنہ اسی طریقے سے لوگ لٹتے رہیں گے، کراچی تباہ ہوتا رہے گا. بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دعا میں یاد رکھیے گا. اور جو حضرات ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس میسج کو شیئر بھی لازمی کریں، اور اپنے انداز میں بھی آپ شیئر کریں. آپ لوگوں کو مشورے دیں اور لوگوں کو تھوڑا اویئرنیس دیں. انشاءاللہ اس سے آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ العزیز. تو ویڈیو پسند آئی ہو تو شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.